अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम है श्वेता। अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम है इंदर और आप सबका स्वागत है हमारे चैनल में। सो अभी हम इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्जा का वीडियो करने वाले हैं, ज़ैद इब्न अरकम। तो आइए देखते हैं। ये अब्दुल्ला इब्न उबई ने ये बात की थी एक गज़वे से वापसी पे, एक अंसार और गरीब महाजर का झगड़ा हुआ। इस कॉन्टेक्स्ट में बुखारी में हदीस मौजूद है। तो वो उस महाजर ने गुस्से में उस अंसार को मारा। तो अब मुनाफिकीन को तो ये मौके चाहिए थे। उन्होंने कहा कि जी वो नस्ली तासुब भड़काने की कोशिश की। मुनाफिकीन जो कि मदीने के थे और अंसार भी मदीने के थे, उनका देखो ना, हमारी बिल्ली हमें म्याऊं, हमारे टुकड़ों पे पलने वाले, और आज ये हालत है ये हमें मार रहे हैं। तो अब हम मदीने जाएंगे ना तो हम वहां से इन जलीलों को बाहर निकालेंगे। अब वो जलील इनको कह रहे थे, नबी इस्लाम को, सहाबा को, ये तो कलमाते कुफर है। कहने वाला कौन? अब्दुल्ला इब्न उबई। लेकिन ऊपर से कलमा पड़ा है और आ रहे जिहाद से वापस है। जिहाद कर क्या रहे? ये कलमात सैयदना ज़ैद इब्न अरकम ने सुन ली। उन्होंने नबी इस्लाम को आके बताया कि ये बकवास की है अब्दुल्ला इब्न उबई ने, आज तो इसकी मुनाफिकत खुल के सामने आ गई। हजरत उमर फारूक रज़ियल्लाहु अन्हु ने कहा, या रसूल अल्लाह इजाजत दें, इसका मैं गला काट दूं। आप फरमाया छोड़ दो, वरना लोग कहेंगे ये अपने असहाब को कत्ल करवाता है। अब्दुल्ला इब्न उबई को भी नबी इस्लाम ने सहाबी कहा है कानूनन, कलमा गो तो था। आपके मौलवी जो है ना कलमा गो, दूसरे फिरके के लोगों को मुसलमान मानने के लिए तैयार नहीं है। ये सिर्फ फर्क देख लें आप, ये मैं आपको कंपैरिजन करवा रहा हूं। और नबी इस्लाम कलमे का इतना एहतराम कर रहे हैं कि सराहतन गुस्ताखियां देख के भी सिर्फ ज़ाहिरी कलमे का एहतराम कर रहे हैं। और यहाँ पे मौलवी आपको खुद से पहले गुस्ताखे रसूल डिक्लेयर करते हैं, फिर आपके कुफर के फतवे चढ़ाते हैं, फिर आपके कत्ल के फतवे जारी करते हैं। तो ज़ैद इब्न अरकम को नबी इस्लाम ने जब उनकी शिकायत सुनी, अब्दुल्ला इब्न उबई को बुलवा लिया। तो ज़ाहिर मुनाफिकीन तो आप पढ़ चुके हैं, उन्होंने झूठ ही बोलना था। उसने इनकार कर दिया। उसने कहा जी ये लड़का झूठ बोल रहा है, मुंडे ने झूठ मारा है, ऐसी गलती हो सकती है यार सुल्ला सी करिए। तो आप इस्लाम ने फिर खामोशी इख्तियार कर ली। तो ज़ैद इब्न अरकम कहते हैं मुझे बड़ा दुख हुआ इस बात का कि मैंने तो खुद बात सुनी हुई थी, और हत्ता की ये हालत होगी कि साहबे कराम में पीछे में ये शुरू होगी कि ये जो है लड़का है ना मुंडा खुंडा, ये लड़ाई करवाऊ सी कोलू ही गाल बना के, क्योंकि नबी इस्लाम ने बहाना जो कबूल कर लिया उसका। अब कोई मतलब वो वीडियो रिकॉर्डिंग तो है नहीं थी, और इल्मे गैब तो है ही नहीं था ना, वो तो बाद में पैदा हुआ है ना। सारे इल्मे गैब के जो जाली अकीदा है जो बनाया हुआ है, एक तो वो है जो अल्लाह वही के जरिए बताया, वो तो ठीक है। जो बाकी बनाया हुआ है तो बाद की पैदावार है ना, वरना तो साहबे कराम कहते यार सल्लम आप इल्मे गैब है, आप खुद ही बता देना। तो फिर हजरत ज़ैद इब्न अरकम इतने परेशान हुए और फिर अल्लाह से दुआएं कर रहे हैं कि या अल्लाह तू ही अपने नबी को खबर दे दे। तो सही बुखारी में आता है कि ये फिर आयात नाज़िल होगी कि इन्होंने ये बात की है। और सेम वो जुमला जो अब्दुल्ला इब्न उबई ने बोला था ना, तो वो यही बोला था, ला इन रजअना इलल मदीनति लयुखरिजन्नल अअज़्ज़ु मिनहल अज़ल। फिर तो ज़ाहिर कुरान बचना था, लेकिन नबी इस्लाम फरमाया छोड़ो, दरगुजर करो। ज़ाहिरी तौर पे तो कलमा पढ़ते हैं, लेकिन ज़ैद इब्न अरकम जो है ना, उनको एक तसल्ली मिल गई कि अल्लाह ताला ने उनकी गवाही दी। सर क़यामत तक जब ये आयात पढ़ी जाएंगी तो किसका जिक्र होगा? ज़ैद इब्न अरकम, साबिकून अल अव्वलून में से, जिनका दारे अरकम था, जिस तरह हमारी एकेडमी दारे अरकम है। क्योंकि नबी इस्लाम को तो बैतुल्लाह शरीफ में दावत व तबलीग का काम नहीं करने देते थे ना, वो तो आपने घर दारे अरकम, इसी के ऊपर वो जमात इस्लामी उन्होंने स्कूल भी बनाए हुए हैं दारे अरकम, कि नबी इस्लाम का वो एक एकेडमी थी जिसमें आप लोगों को तालीम दिया करते थे। और ये यानी सीनियर साहबा में से एक तो शुरू में मुसलमान हुए और आखिर में फौत होने वाले मुसलमानों में से। गदीर खुम की हदीस भी सर ज़ैद इब्न अरकम ने रिवायत की है, सही मुस्लिम की, कुरान और अहले बैत। और जो जामिया तिरमिज़ी में हदीस है कि पहला शख्स जो इस्लाम लाया वो अली इब्न अबी तालिब है, वो उस हदीस के रावी भी ज़ैद इब्न अरकम है। ठीक हो गया। और फिर जंगे सिफ़ीन के मौके पे जब मौला अली ने सहाबा कराम को खड़े करके गदीर खुम की हदीस सुनाई, और फिर कहा कि नबी इस्लाम ने यह भी फरमाया था कि मन कुन्तु मौलाहु फ़हाज़ा अलीयुन मौलाहु। तो 24 सहाबा ने वहां गवाही दी। एक बंदा कहता है कि मैं वहां से
اٹھا, اور وہ بندہ اٹھنے والا خود ابو طفیل عامر بن واصلہ صحابی تھے جو سب سے آخر میں فوت ہوئے 110 ہجری. یہ صحابی, ان کے بعد دنیا میں کوئی صحابی نہیں تھا, یہ 100 سال حضور کے بعد زندہ رہے. ابو طفیل عامر بن واصلہ حضرت علی کے شیعہ میں سے تھے, جگہ جمل صفین نہروان میں بھی رہے, اور اس جنگوں کے بھی تقریباً 60-70 سال کے بعد فوت ہوئے. اور ان کی حدیثیں نبی علیہ السلام سے بھی ہیں اور حضرت علی علیہ السلام سے بھی ہیں, یعنی ڈائریکٹ, چونکہ یہ کہتے ہیں میں بہت چھوٹا تھا جب میں نے نبی علیہ السلام کو دیکھا تھا, 7-8 سال کا. تو ابو طفیل بن عامر بن واصلہ کہتے ہیں میں یعنی اٹھا, یہ میں نے سارے کربلا ریسرچ میں ڈالی ہوئی حدیثیں, سنن نسائی الکبریٰ سے, مسند احمد سے, ابن ابی عاصم کی کتاب السنہ سے. تو کہتے ہیں جب میں نے حضرت علی کے بارے میں یہ سنا نا, من کنت مولا فہذا علی مولا, تو غدیر خم پہ تو مطلب یہ موجود نہیں تھے ابو طفیل, تو کہتے ہیں میں وہاں سے اٹھا, میرے دل میں کچھ کلک تھا, تو میں نا زید ابن ارقم کے پاس آیا کہ آپ سینئر صحابی ہیں, آپ بتائیں کیا نبی علیہ السلام نے یہ فرمایا تھا؟ تو زید بن ارقم تو پہلے تیار بیٹھے ہیں. ان کا مجھے چند باتیں یاد ہیں, ان میں سے یہی ہے کہ آپ علیہ السلام نے خم نبی گاؤں میں ہمیں اپنی وفات سے 1.5-2 مہینے پہلے خطبہ دیتے ہوئے کہا تھا, اپنے بعد 2 بھاری چیزیں چھوڑ کے جا رہا ہوں, ان میں سے پہلی چیز اللہ کی کتاب ہے, اس میں ہدایت ہے, اس میں نور ہے, اس کو پکڑو, اپنا تعلق اس کے ساتھ مضبوط کرو. اللہ کی کتاب اللہ کی رسی ہے, جو اسے پکڑے گا ہدایت پہ ہوگا, جو چھوڑ دے گا گمراہ ہو جائے گا. دوسری بھاری چیز میرے اہل بیت ہیں, اور میں تمہیں اللہ کا خوف دلاتا ہوں اہل بیت کے معاملے میں. 3 دفعہ فرمایا تھا. اور پھر آپ علیہ السلام نے مولا علی کا ہاتھ وہاں پہ پکڑ کے صحابہ میں یوں بلند کیا اور کہا من کنت مولا فہذا علی مولا, جس کا مولا میں اس کا مولا علی. اے اللہ اس سے محبت رکھ جو علی سے محبت رکھے, اس سے دشمنی رکھ جو علی سے دشمنی رکھے. تو یہ ہے زید بن ارقم. مزید کچھ عرض کر دیں زید بن ارقم کے بارے میں. اسی حدیث کے کانٹیکسٹ میں نا جو میں بتا رہا ہوں, امام بخاری نا اسی سورت المنافقون کی آیت نمبر 8 جو ہم پڑھ رہے ہیں, اس کے کانٹیکسٹ میں یہ پوری حدیث لے کے آئے کہ زید بن ارقم نے وہ عبداللہ ابن ابی کی بات سن لی تھی, نبی علیہ السلام کو بتایا, تو عبداللہ ابن ابی نے جھوٹی قسم کھا لی, پھر آیات نازل ہوئی. پھر امام بخاری ساتھ ایک اور حدیث لے کے آئے ہیں, اس میں الفاظ ہیں کہ جب واقعہ ہرہ ہوا, یعنی یزید نے چڑھائی کر کے مدینہ شریف کو پامال کیا, کئی صحابہ اور تابعین کو قتل کیا, ان کی عورتوں کے ساتھ برائی والا معاملہ ہوا جو کچھ, کیونکہ شہادت حسین علیہ السلام کے بعد اہل مدینہ نے یزید کی بیعت توڑ دی تھی کہ اب تو کوئی جواز ہی نہیں رہا کہ تم نے یعنی نواس رسول کو قتل کر دیا ہے, ان کے ساتھیوں کو, کہ ہم تمہیں امیر المومنین مانیں. پھر یزید نے فوج بھیجی تاکہ اہل مدینہ کو دوبارہ بیعت پہ آمادہ کیا جائے, نہیں تو ان کو قتل کیا جائے. اور وہی ہوا, وہ بیعت تو نہیں کی, تو اس نے مدینہ 3 دن کے لیے حلال کیا اپنی فوجوں پہ, انہوں نے جس طرح ظلم کیا, واقعہ ہرہ. تو بخاری میں وہ حدیث اسی موقع پہ ہے کہ واقعہ ہرہ کے موقع پر انس ابن مالک کہتے ہیں کہ میں بڑا غمگین تھا. انس ابن مالک کون؟ 93 ہجری میں فوت ہوئے, نبی علیہ السلام کے بعد 82 سال زندہ رہے, اور 10 سال حضور کو وضو کروانے والے, حضور کے بچوں کی جگہ انس ابن مالک. تو انس ابن مالک کہتے ہیں میں بڑا غمگین تھا کہ اتنا مدینہ شریف میں قتل و غارت کروایا ہے یزید نے, تو میں بڑا غمگین تھا. تو مجھے زید ابن ارقم نے ایک خط لکھا, اور اس خط میں انہوں نے لکھا کہ انس ابن مالک آپ کو غمگین ہونے کی ضرورت نہیں ہے, کیا ہمیں حضور نے پہلے نہیں بتایا تھا کہ ہمارے انصار مدینہ کے ساتھ یہ ظلم ہوں گے؟ اور کیا نبی علیہ السلام نے یہ نہیں کہا تھا کہ اے اللہ انصار پر رحم فرما, ان کی اولاد پہ رحم فرما, ہمیں تو حضور کی دعاؤں کا حصہ ملا ہوا ہے, انہوں نے اگر ہمارے ساتھ ظلم بھی کیا ہے دنیاوی طور پہ, یعنی اسلام کو غلبہ دلانے والے تو انصار تھے, آج آل امیہ اگر قابض ہو گئی ہے اور انصار کو بیک فٹ پہ کر دیا ہے, تو کیا ہوا, ہمیں رسول اللہ کی دعائیں ملیں گی. تو آپ کو انس ابن مالک یاد نہیں ہے کہ حضور نے ہمارے لیے دعائیں کی ہوئی ہیں؟ تو وہ جب خط انس ابن مالک نے پڑھا نا, اور اپنے ساتھیوں کو پڑھ کے سنایا کہ دیکھو مجھے زید ابن ارقم نے خط لکھا ہے تسلی کا, تو پھر انس ابن مالک نے کہا کہ جانتے ہو یہ زید ابن ارقم کون ہے؟ ہائے ہائے ہائے, یہ وہی ہے جس کے بارے میں قرآن میں آیت نازل ہوئی تھی, یقولون لئن رجعنا الى المدینہ لیخرجن الاعز منها الاذل. جب عبداللہ ابن ابی نے جھوٹی قسم کھا لی تھی تو اس شخص کے اللہ تعالیٰ نے توثیق قرآن میں نازل کر دی, یہ اس شخص بندے کا میرے پاس خط آیا ہے. انس ابن مالک جیسا بندہ بھی کہہ رہا ہے کہ مجھے زید ابن ارقم کا خط ہے.
حالانکہ انس بن مالک خود کتنی بڑی شخصیت ہے. سبحان اللہ. اور ایک صحابہ کے بارے میں زید ابن ارقم, جیسے وہ پہلے وہ تھا کہ وہ منافق جو تھے برائی کا بولتے نا پھوٹ ڈالنے کی کوشش کر رہے تھے, پھر بولے ان کو مدینے سے باہر نکالیں گے. زید بن ارقم نے پوچھا بھی کہ گردن اڑا دو, جان دو, جان دو. ہاں نبی نے کہا جان دو کوئی بات نہیں. وہ وہی پوچھ رہے تھے نا کہ ان کا ذکر قرآن میں بھی کیا ہوا جھوٹی قسم کہے تو وہی آئی تھی بعد میں, تو وہ بھی بتایا آف کورس, بتایا ہوا ہے. اور ان کا اور مولا علی کا قصہ بھی بتایا پورا. اور پھر خط والا قصہ, کن کا خط آیا ہے کیا ہے, تو پہلی بولتے نا نبی نے پہلی دعا 10 سال جیے تھے سب سے پرانے صحابہ, سب سے لیٹ فوت ہونے والے آف کورس. ٹھیک ہے, ہم اور دیکھیں گے. تو گائز تب تک کے لیے ویڈیو کو لائک, سبسکرائب, کلک آن دا بیل آئیکن.